پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا, مسند احمد کی ایک حدیث ہے, اور بتانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ انداز, جس انداز کے ذریعے یہ حدیث میں بات ہم تک پہنچی, حدیث کی سند صحیح ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھ رہے تھے, پہلا قدم چڑھے اور آمین کہا انہوں نے, دوسرا قدم بھی چڑھے اور آمین کہا, اور تیسرا قدم چڑھے اور آمین کہا. اور جو پہلے قدم میں جو چڑھے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ نے جب پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جبریل میرے پاس آئے اور آ کر کے کہا انہوں نے کہ جس شخص کو رمضان کا مہینہ مل گیا پھر بھی اپنی مغفرت نہیں ملی, ہلاکت ہے ایسے شخص کے لیے, بدبختی ہے ایسے شخص کے لیے, رمضان ملی پھر بھی مغفرت نہیں پا سکا وہ شخص. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر کہا آمین. فرشتوں کے سردار دعا کر رہے ہیں, انسانوں کے جو سردار ہے امام الانبیاء آمین کہہ رہے ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بات سے پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ مہینے میں صرف ایک بدبخت قسم کا شخص ہوگا نا, جو بالکل بدبخت ہے, ویسا ہی شخص اپنی مغفرت نہیں حاصل کر سکتا ہے. باقی سارے صحیح لوگ وہ اپنی مغفرت حاصل نہ کرے, ایسا نہیں ہوتا. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, اس مہینے میں آگے بڑھنا ہے اپنی مغفرت پانے کے لیے.